بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، کیسے ہیں ویوز؟ امید ہے ٹھیک ہوں گے. آج میں بنانے جا رہی ہوں پیاز کے پکوڑے. تو ریسپی شروع کرنے سے پہلے جو نئے لوگ ہیں پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو مل جائے. تو سب سے پہلے ہم ریسپی شروع کرتے ہیں. اس کے لیے ہمیں چاہیے پیاز 5 عدد، 1 عدد آلو چاہیے، 2 عدد ٹماٹر، ہری مرچ، اجوان چاہیے، کٹی ہوئی سرخ مرچ، نمک، خشک دھنیا اور تمر اور بیسن. جی تو پیاز کو ہم چھیل لیتے ہیں. سب سے پہلے پیاز ہمیں چھیل لیا، اب اسے کاٹ لیتے ہیں. جی تو پیاز ہم نے کاٹ لیا. باقی چیزیں بھی کاٹ لیتے ہیں. اب آلو بھی کاٹ لیں.
جی تو چیزیں ساری کاٹ لی ہم نے، اب اس میں ڈالیں گے 2 چمچ نمک، یہ سرخ مرچ ہے کٹی ہوئی جائے گی، اجوائن 2 چمچ، خشک دھنیا اور تمبر 1 چمچ، لہسن اب ہم اسے مکس کر لیں گے، جی تو مکسچر ہمارا تیار ہو چکا ہے، اب ہم اسے فرائی کریں گے، تو اب ہم انہیں فرائی کر لیتے ہیں، تیل ہم نے گرم ہونے کے لیے رکھا ہوا ہے، تو کورے والے فرائی ہو رہے ہیں، دیکھیں کتنا پیارا کلر آ رہا ہے، مجھے تو خوشبو سے ہی بھوک لگ رہی ہے، ایسے ہی ہم نے سارا مکسچر فرائی کر لینا ہے، جی تو پکوڑے ہمارے تیار ہو چکے ہیں، اب ہم انہیں چیک کرتے ہیں کہ کیسے بنے، آپ بھی ضرور ٹرائی کیجیے گا، اور پلیز ویڈیو ضرور دیکھیں، لائک کریں اور شیئر کریں، اللہ حافظ۔